الحمد لله الذي جعل من المتمسكين بولاية السلطان اولياء سخن گزار منبر سلونی سرور مطلبی ابن عم نبی در حل عطا مہر برج انما شہ سوار لافتا پیشوائے انبیاء عروت الاسقا قلمت الحسنا سید الاوسیا آماد الاسفیا رکن الاولیاء آیت اللہ العظما خیر المومنین امام المتقین اول العابدین عزد الزاہدین زین الموحدین حبل اللہ المتین لنگر آسمان و زمین عین اللہ نور اللہ روح اللہ باب اللہ سیف اللہ عبداللہ اسد اللہ الغالب آغا جانم علی ابن ابی طالب شاہ مرد شیر یسنا قوت فرد دیکھا شاہ مرد